الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ پیارے بچوں، ہم حروف تہجی میں سے بے، پے، تے، ٹے سے کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں، یہ ان کی شکل ایک جیسی ہے، لکھنے میں صرف نقطوں کا فرق ہے۔ بے کے نیچے ایک نقطہ، پے کے نیچے تین، تے کے اوپر دو، تے کے اوپر توے اور سے کے اوپر تین نقطے۔ تو آج ہم کریں گے تے۔ تے کے اوپر دو نقطے ہوتے ہیں، تے الف بے پے کے بعد آتا ہے تے۔ تو تے سے کیا بنتا ہے؟ اپنے دونوں ہاتھوں کو آپ جب خوش ہوتے ہیں تو تالی بجاتے ہیں، تو تالی جو ہے وہ تے سے شروع ہوتی ہے، آواز آتی ہے، خوشی میں بچے تالیاں بجاتے ہیں۔ تالی، تالی کس سے شروع ہوتی ہے؟ تے سے۔ پھر گنتی میں تین نمبر تے سے شروع ہوتا ہے، تین، تین۔ تے سے کیا شروع ہوتا ہے؟ تین۔ پھر جب بہار کا موسم ہوتا ہے، ہر طرف بہار کھلتی ہے، پھول کھلتے ہیں، بہار آتی ہے، تو اس پہ تتلی آپ کو نظر آتی ہے، تو تتلی جو ہے وہ بھی تے سے شروع ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت سارے رنگ بنائے ہیں، خوبصورت ڈیزائن بنائے ہیں، تتلی۔ اور پھر آپ جب تالا گھر سے باہر جاتے ہیں تو اپنے گھر کو لاک کرتے ہیں، تالا لگاتے ہیں، تالا جو ہے وہ چابی سے کھلتا ہے، تو تے سے تالا۔ اور پھر یہ ہے تالاب، یہ پانی گھروں میں تالاب ہوتا ہے، تالاب۔ آپ اس میں تیراکی سیکھ سکتے ہیں، تالاب۔ اور پھر ترازو، ترازو جو ہے وہ وزن کرنے والے گیجٹ کو کہتے ہیں ترازو۔ اور اب کیونکہ ڈیجیٹل ترازو بھی آپ کو ملتے ہیں، جیسے آپ نے دکانوں پہ دیکھا ہوگا کہ وزن کرنے کے لیے یہ ترازو ڈفرینٹ فرق طرح کے ہیں، تو ہمیشہ دیانتداری سے، سچائی سے چیز تولنی چاہیے، اس میں کمی نہیں کرنی چاہیے۔ پھر تربوز، گرمیوں میں پاکستان میں تربوز آپ کھاتے ہیں، یہ فروٹ ہے، پھل ہے، تربوز، یہ بھی تیز سے شروع ہوتا ہے۔ اور اللہ کی شان دیکھیں، باہر سے سبز ہے اور اندر سے اس میں سرخ ہوتا ہے۔ پھر ہے تیتر، تیتر ایک پرندے کا نام ہے، تیتر۔ تیتر جو ہے اس کو ذبح کر کے اس کو کھاتے بھی ہیں، بہت ہی خوبصورت پرندہ ہے تیتر۔ تو پیارے بچوں، آج ہم نے تے سیکھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اچھی عادتیں بھی سیکھنی ہیں، اپنے ہاتھ اپنے پاس رکھنے ہیں، کسی بچے کو نہیں ٹچ کرنے، کسی کی کاپی نہیں پاڑنی، کسی کی پینسل، کسی کو پاؤں نہیں لگانا۔ تو پیارے بچوں، محنت کی عادت ڈالیں، یہ سارے کام جو ہیں محنت سے ہوں گے، بری عادتیں محنت سے چھوٹیں گی، اور اچھی عادتوں کے لیے بھی محنت کرنی پڑے گی۔ اپنے استاد کا کہنا مانیں، اس کی عزت کریں، گھر میں ماں باپ کا کہنا مانیں۔ پیارے بچوں، امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا، اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔